बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 18 अप्रैल 2022 है और पीर का रोज़ है। पीर के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन में 37% से ज़्यादा बेरोज़गार अफराद को कोई बेरोज़गारी अलाउंस नहीं मिलता, जो 2009 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 20% से बहुत ज़्यादा है। एक अंदाजे के मुताबिक स्पेन में बेरोज़गार अफराद की तादाद 10,07,000 है, जिन्हें बेरोज़गारी की कोई सहूलत मुयस्सर नहीं है। इकॉनमी के माहिरीन के मुताबिक स्पेन एक ऐसा मुल्क है जहां पर लंबी मुद्दत की बेरोज़गारी है और इस मामले में स्पेन यूरोपीय यूनियन के 17 ममालिक में टॉप ऑफ द लिस्ट है। स्पेन में कम से कम माहाना फाइनेंशियल एड 420 यूरो है, जिसमें कोई फर्द अपने माहाना अखराजात पूरे नहीं कर सकता। वो इस सहूलत के बावजूद सड़क पर सोने पर मजबूर होता है। यूक्रेन यूरोप के मुल्क स्पेन से 4000 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। स्पेन के सफेद दीवारों वाले एक शुमाली गांव का नाम इस जंगज़दा मुल्क से यकजहती के तौर पर तब्दील करके यूक्रेन रख दिया गया है। गांव के दाखिली रास्ते पर लिखे गए नाम फोन्तेस दे अंदालूसिया को यूक्रेन में तब्दील कर दिया गया है, जबकि यूक्रेन का नीला और पीला झंडा इसके एतराफ पेंट किया गया है और गांव के प्लासा स्पानिया का भी नाम तब्दील करके प्लासा यूक्रानिया रख दिया गया है। ये गांव स्पेन के सूबे साबिया के मशरिक में वाक़ है। अलावा अजीज 7000 बासियों के गांव में सड़कों के भी कीफ, ओडेसा और मारियापोल के नाम दिए गए हैं। गांव के मकीनों की तरफ से यूक्रेन के 25 महाजरीन को गांव के वस्त में या मकीनों के साथ रहायश फराहम की जाएगी। स्पेन में इंडोर मास्क की पाबंदी के खात्मे का अवाम शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं और मुल्क में कोरोना की बेहतर और मुस्तहकम सूरत हाल के बाद बुध 20 अप्रैल से इंडोर मास्क की पाबंदी को ख़त्म किया जा रहा है, मगर इंडोर मास्क की पाबंदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट, हस्पताल और तिब्बी मराकज़ और ओल्ड एज हाउसेज में बरकरार रहेगी। मुल्क में कोरोना की बेहतर सूरत हाल के बाद मेडिकल एक्सपर्ट्स का भी ख्याल है कि इंडोर मास्क की पाबंदी को ख़त्म किया जा सकता है। स्पेन में ईस्टर की छुट्टियों के खात्मे के बाद अब लोगों ने अपने घरों को वापसी का सफर शुरू कर दिया है और रवानगी के बाद मोटरवे आपे सियते पर दोबारा गाड़ियों की कतारें लग गई हैं। वापसी के सफर के पहले मरहले में 2 लाख गाड़ियां बार्सिलोना मेट्रोपॉलिटन की हदूद में दाखिल हो चुकी हैं और अंदाजा है कि 5,70,000 गाड़ियां बार्सिलोना मेट्रोपॉलिटन की हदूद में वापस आएंगी। अरोका दिल बायस के नजदीक एक एक्सीडेंट की वजह से एक लेन को काटना पड़ा था, जिसकी वजह से ट्रैफिक का निजाम दरम बरम हो गया था। ईस्टर की छुट्टियां तो गर्म गुजर गई, मगर यह मत समझे कि गर्मी के दिन आ गए, बल्कि स्पेन के बेशतर हिस्सों में बारिश और सर्द मौसम की आमद की पेशीन गोई है। मंगल से स्पेन में टेम्परेचर बढ़ने की बजाय कम होगा और तवक्को है कि 10 सेंटीग्रेड तक गिर जाएगा। मंगल और बुध को बारिशें होंगी और ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत में कमी आ जाएगी। स्पेन के साउथ में टेम्परेचर मुस्तहकम रहेगा, जैसा कि मालागा में टेम्परेचर 22 तक रहेगा। बुध को स्पेन के नॉर्थ और ईस्टर्न एरिया में बारिशें होंगी और सर्दी भी बढ़ेगी। स्पेन में ट्रैफिक के जुर्मानों के नाम पर ईस्टर की छुट्टियों में एक नया फ्रॉड सामने आ गया है, जिसमें अफराद को एक ईमेल मौसूल होती है जिसमें बताया जाता है कि आपका जुर्माना वाजिबुल अदा है और इस ईमेल में डीजीटी और हुकूमत स्पेन के लोगो लगे हुए हैं ताकि लोग इसे फ्रॉड ना समझे। इस ईमेल के जवाब की सूरत में फ्रॉडिये लोगों का डाटा और बैंक कार्ड की तफसील चुरा लेते हैं। इसमें ऑप्शन एक्सेप्ट पेमेंट को मत इस्तेमाल करें। पुलिस ने इस फ्रॉड में मुलव्वस कई अफराद को गिरफ्तार किया है, जिन्होंने करीबन 7,000 यूरो चुराए थे। इस ईमेल फ्रॉड के जरिए फ्रॉडिये आपको आपकी रकम से महरूम कर सकते हैं। बार्सिलोना में पुलिस मोसेस एस्क्वाद्रा ने एक शख्स से 1,20,000 यूरो की महंगी तरीन घड़ी चोरी करने पर 3 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। इन अफराद ने दिन दहाड़े शहर की मशहूर सड़क का ये प्रिंसेसा में एक शख्स से महंगी तरीन घड़ी छीनने की कोशिश की, मगर 2 सादा कपड़ों में पुलिस एहलकारों ने बर वक्त कार्रवाई करके चोरी की कोशिश को नाकाम बना दिया। पुलिस ने तीनों मुलजमान के खिलाफ तशद्दुद के जरिए घड़ी छीनने की वारदात के जुर्म के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। गिरफ्तार होने वाले तीनों मुलजमान आदि मुजरिम हैं और ज्यादातर पुरतशद्दुद क्राइम में मुलव्वस हैं। तीनों मुलजमान में से एक 5 बार, दूसरा 9 बार और तीसरा 16 बार गिरफ्तार हो चुका है। बार्सिलोना के सांत मार्टी डिस्ट्रिक्ट में 2 जाली गैस इंस्पेक्टर्स को 2 माजूर अफराद से फ्रॉड करने पर गिरफ्तार कर लिया गया है। जेर हिरासत मुलजमान ने गैस काटने की धमकी देकर दोनों माजूरों से तकरीबन 14,000 यूरो हथिया लिए थे। मुलजमान की उम्र 44 साल और 49 साल है। कैटालोनिया के शहर ग्रोनिया में एक कार सड़क से उतरकर खाई में गिर गई और इसमें सवार 4 अफराद जख्मी हो गए। कार आउट ऑफ कंट्रोल होकर तकरीबन 10 मीटर की बुलंदी से गिरी और 2 पत्थरों में जाकर अटक गई। जख्मियों को बारगाह
مالاگا کے ہسپتال اور سبادل کے ہسپتال میں علاج معالجے کے لیے لے جایا گیا ہے۔ اسپین کے شہر تولیدو کے قصبے توریکو میں ایک 19 سالہ نوجوان کو چاقو حملے میں زخمی کر دیا گیا۔ یہ حملہ پلاسا سانتا اینا پر ہوا۔ زخمی نوجوان کو ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے جہاں اس کا علاج جاری ہے۔ پولیس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ ایکسٹریم رائٹ پارٹی کے ڈینش نژاد سویڈش سیاستدان راسمو پالوڈون کی طرف سے مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن پاک کو نظر آتش کرنے کی دھمکیوں کے بعد ایسٹر سویڈن میں فسادات پھوٹ پڑے ہیں۔ گزشتہ روز پولیس کی جانب سے ایک مشتعل ہجوم پر کی گئی فائرنگ کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ نور کوپنگ نامی شہر میں اس وقت پیش آیا پولیس کو پتھراؤ کرنے والے مشتعل مظاہرین کے ایک گروہ کو منتشر کرنے کے لیے فائرنگ کرنا پڑ گئی۔ جرمنی کی برلن حکومت ملک میں داخل ہونے والے یوکرائنی پناہ گزینوں کے حوالے سے کوئی فگر فکس نہیں کرے گی۔ یومیہ تقریباً 2500 یوکرائنی باشندے جرمنی پہنچ رہے ہیں۔ روس نے رواں برس 24 فروری سے یوکرائن پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اب تک 50 لاکھ سے زائد یوکرائنی اپنا جنگ زدہ ملک چھوڑ چکے ہیں۔ افریقہ کو معاشی طور پر مضبوط بنا کر وہاں سے امیگرینٹ کی ہجرت کو روکا جائے۔ اس ضمن میں یورپی یونین کے ترقیاتی پروگرام ایمرجنسی ٹرسٹ فنڈ فار افریقہ کو متعارف کروایا گیا ہے۔ یورپی یونین اور اس کے اراکین دنیا بھر میں سب سے زیادہ ترقیاتی امداد فراہم کرتے ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق 2019 میں یورپی یونین اور اس کے رکن ممالک نے دنیا بھر میں ترقیاتی کاموں کے لیے 75 بلین یورو کی امداد فراہم کی تھی۔ اس رقم کا لگ بھگ 1/3 حصہ اس وقت بر اعظم افریقہ کو دیا جا رہا ہے تاکہ افریقہ سے امیگرینٹس کے یورپ کی جانب بہاؤ کو روکا جا سکے۔ ایک تازہ سروے کے مطابق فرانسیسی صدر ایمانوئل میکروں کو اپنی حریف مارین لے پین سے 10 پوائنٹ کی برتری حاصل ہے۔ اس پول کے مطابق میکروں کو سروے میں شامل 55.5% افراد کی حمایت حاصل ہے۔ میکروں کا کہنا ہے کہ صدارتی انتخابات کے نتائج کے بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ میکروں نے ایکسٹریم رائٹ کے حامیوں کو ملک کے لیے خطرہ قرار دیا ہے۔ لی پین نے اپنے تازہ بیان میں کہا ہے کہ وہ فرانس کی قیادت ایک ماں کی طرح کریں گی۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ روسی فوج نے ماریوپول میں موجود یوکرائنی فوجیوں سے کہا ہے کہ اگر انہوں نے اپنے ہتھیار ڈال دیے تو ان کی زندگیاں محفوظ رہیں گی۔ روسی وزارت دفاع نے یہ اعلان اتوار کو کیا ہے۔ روس کی جانب سے یہ ان یوکرائنی فوجیوں کے لیے ایک تازہ پیشکش ہے جو گزشتہ 1.5 ماہ سے ماریوپول کی اہم بندرگاہ کا دفاع کر رہے ہیں۔ یوکرائن کے دارالحکومت کیف کے مضافاتی قصبے بوچا سے روسی افواج کے انخلاء کے بعد سڑکوں اور گلیوں سے تباہ شدہ ٹینکوں اور جلی ہوئی گاڑیوں کو اٹھا کر ایک مقام پر اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ یہ جگہ نہ صرف جنگ میں تباہ ہونے والے روسی فوجیوں، ٹینکوں اور گاڑیوں کے قبرستان کا منظر پیش کر رہی ہے۔ رومن کیتھولک کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے مقبوضہ بیت المقدس یعنی یروشلم میں تمام مذاہب کے مقدس مقامات تک آزادانہ رسائی کا مطالبہ کیا ہے۔ وہ ایسٹر کے روز اس مقدس شہر یروشلم میں اسرائیلی اور فلسطینیوں کے درمیان تشدد کے حالیہ واقعات کے تناظر میں خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنے دعائیہ کلمات میں کہا کہ مشرق وسطیٰ میں امن قائم ہو جو برسوں سے جاری تنازعات اور تقسیم کا نشانہ بن رہا ہے۔ ساؤتھ افریقہ کے مشرقی حصے میں شدید بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ خطہ پہلے ہی ایک تباہ کن طوفان کے اثرات کا سامنا کر رہا ہے۔ ڈربن میں سیلابی پانی کے باعث 440 افراد ہلاک اور ہزاروں افراد بے گھر ہو گئے تھے۔ مختلف سیلابوں نے 13,500 گھروں اور 4,000 عمارات کو مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے جبکہ 63 افراد لاپتہ بھی ہیں۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبد الرحمن کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ انڈیا کے کیپٹل نئی دہلی میں ہنومان جینتی تہوار کے موقع پر انتہا پسند ہندوؤں نے مسلمانوں پر حملے شروع کر دیے ہیں جس کے بعد پرتشدد فسادات پھوٹ پڑے۔ نئی دہلی کے علاقے جہانگیر پوری میں ہنومان جینتی تہوار کا جلوس نکالا جا رہا تھا۔ جلوس کے شرکا نے معمولی تلق کلامی کے بعد مسلمانوں کے مکانوں پر حملہ کر دیا۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔
عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان. ہمارا رابطہ نمبر 6438465515. ٹورنٹو کی مسجد میں اس وقت ایک گروپ کی جانب سے فائرنگ کی گئی جب وہاں عشاء کی نماز کے بعد شہری نکل رہے تھے. ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا. امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا. آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. تب تک اللہ حافظ.